میں نے بہت عرصے سے میں اس بارے میں بات کری تھی کہ مسلمز اور پاکستانیز کو بڑا مس ریپرزینٹ کیا گیا ان دا ویسٹ، اینڈ میں نے ہر پلیٹ فارم پہ جا کے بڑے سے بڑے انٹرنیشنل پلیٹ فارم سے ہی بات کی ہے، وچ آئی گاٹ اے لاٹ آف اپریسیشن آلسو فار دیٹ. لیکن پھر میں نے ریئلائز کیا کہ صرف بات کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، یہ مجھے اپنے ہاتھ میں اٹھانا پڑے گا مینٹلی، اینڈ آئی ہیو ٹو ڈو اٹ مائی سیلف اگر میں چاہتی ہوں کہ اس طرح کی چیزیں ہوں. شادی اور میری اور مجھے ہی نہیں پتا یار، میں نے شادی نہیں کری تو ہاں کیوں کی؟ دادو کو منع نہیں کر سکتا. 12 بجے کی ٹرین ہے، تم مماڑا نو لین جانا ہی. میں پٹری پہ کھڑا ہو جاؤں گا مگر ٹرین واپس نہیں جانے دوں گا. اینٹی الرجی ہوں تیری، اب کی شکل دیکھیے، شکل سے ٹک ٹاکر لگتا ہے. ونس اے دیسی آلویز اے دیسی، جب تک لڑکی کا آنکھوں سے پورا ایکس رے نہ کرو. ہیلو، فلٹر کے بغیر تم ہو تو حسین، لیکن زبان کو سخت فلٹر کی ضرورت ہے. سو عید الفطر پر دغاباز دل آ رہی ہے، آپ کا کس طرح کا کیریکٹر ہے اس مووی میں؟ تو میرے کیریکٹر کا نام ہے زویا، اور زویا جو ہے بڑی بے باک قسم کی لڑکی ہے، اپنے آپ سے بہت محبت کرتی ہے، اپنے آگے وہ کچھ نہیں دیکھتی، تو وہ اپنے آپ کی فیوریٹ ہے ایک طرح سے. اینڈ شی از سم ون ہو نوز واٹ شی وانٹس، اور اس کو اس بات کا اچھی طرح سے پتہ ہے کہ جو وہ چاہتی ہے وہ ہونا کتنا امپورٹنٹ ہے بہ نسبت اس کے کہ اس کو جو کہا جا رہا ہے کرنے کے لیے. اس کے لیے وہ بڑا فائٹ بھی کرتی ہے، اس کے لیے وہ بہت اپنے گراؤنڈ پہ، شی اسٹینڈز آن دا گراؤنڈ، بٹ دین سچویشنس کس طرح سے کچھ سپر نیچرل ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں اس فلم میں، جس سے بہت ساری چیزوں میں جو ہے نا وہ اپس اینڈ ڈاؤنز آ جاتے ہیں سچویشن میں، اور بڑا فیملی ڈرامہ ہے اس میں. شادی سے انکار کر دو اور صرف مجھے ملنا بناؤ، یہاں پہ تو ماحول بن رہا ہے، فساد کب کرو گی بیٹا؟ ہم لوگ سکتے میں ہیں، وی آر ان سکتا. سارے کے سارے مل کر چو. سو اس کیریکٹر کو کرنے اور اس مووی کے لیے سائن اپ کرنے کے کیا ریزنز تھے آپ کے؟ ریزن تو سمپل سے تھے کہ وجاہت کے ساتھ میں پہلے بھی دو دفعہ کام کر چکی ہوں، میرا بڑا زبردست ایکسپیرئنس رہا ہے ان کا، جو ایک سب کو ساتھ لے کے چلنے والا جو ایک ان کا طریقہ ہے، اینڈ اٹس آلویز ان کے سیٹ پہ ہمیشہ بڑا مزہ آتا ہے، فن اینڈ گیمز میں ہی کام ہو جاتا ہے اور جو ہے وہ پتہ بھی نہیں چلتا. سو ایک تو میرا اچھا ایکسپیرئنس رہا. پھر جب انہوں نے مجھے کہانی سنائی تو مجھے کہانی بڑی مزے کی لگی، انٹرسٹنگ لگی، اس طرح کا جس میں سپر نیچرل ایکٹیویٹیز اور اس طرح کی فلمیں بہت بنتی نہیں ہیں یہاں پہ، اور ایسی فلم میں نے نہیں کی تھی پہلے. سو مجھے لگا کہ ڈیفینیٹلی آئی شوڈ ڈو اٹ، اینڈ دا نیکسٹ تھنگ واز آئی واز سائننگ دا پیپرز. تو یہ دو ریزنس تھے. سو ہم نے آپ کو فہد مصطفیٰ کے ساتھ، ہمایوں سعید کے ساتھ مور دین ون فلمز میں دیکھا ہے، لاسٹ ایئر وہاج کے ساتھ ہم نے دیکھا، اب علی رحمان کے ساتھ آپ آ رہی ہیں. سو یہ شفٹ کیسا تھا آپ کے لیے؟ آئی تھنک بینگ این ایکٹر مجھے لگتا ہے کہ آئی شوڈ بی، آل دو میری بہت اچھی اور ہٹ فلمیں رہی ہیں ہمایوں اور فہد کے ساتھ، اور میں ہمیشہ ہم ساتھ جب بھی کوئی اچھا پروجیکٹ ہوتا ہے آئی لک فارورڈ ٹو اٹ، لیکن میں یہ بھی چاہتی ہوں کہ میں اور الگ الگ ایکٹرز کے ساتھ بھی دیکھوں، کیونکہ ماشاء اللہ وی ہیو سچ اے گریٹ یو نو لائن اپ آف ایکٹرز ان آر انڈسٹری. سو آئی واز لائک علی از اے گریٹ فرینڈ آف مائن، اور ہم ہمیشہ جب بھی ملتے تھے ہم یہ کہتے تھے یار کوئی کام کرنا ہے ساتھ، کوئی فلم کرنی ہے. سو دس جسٹ ہیپنڈ اور مجھے بڑی خوشی ہوئی، اور علی کے ساتھ کام کرنا بڑا میرے لیے ایک بڑا مزے کا ایک ایکسپیرئنس رہا، بیکاز ہماری ویسے بھی دوستی ہے اور اس رول میں بھی جو ہے ہماری نوک جھوک اور بڑی ایک اس طرح کی آپس میں ڈائنامک دکھانی تھی، تو اس کے لیے اٹ واز ویری کمفرٹیبل فار می ٹو ڈو اٹ، اینڈ کیم ویری نیچرلی ٹو می اینڈ ہیم. از آپ کا ایف آئی ایم ناٹ رانگ، ہم نے کافی ٹائم سے ٹی وی پر آپ کو نہیں دیکھا، مائنس دا ٹیلی فلم جو ابھی ایچ ایس وائی کے ساتھ ہم نے دیکھی، از اٹ اے ڈیلیبریٹ چوائس آپ کے اینڈ سے کہ وہ فلم ایکٹر یا فلم اسٹار کا وہ مینٹین کرنے کے لیے، یا اگر کوئی اچھا اسکرپٹ آتا ہے تو یو وڈ وانٹ ٹو ڈو اٹ؟ نہیں، آئی لو ڈراماز، آئی اسٹارٹڈ ود ڈراماز، اور مجھے تو بڑا زبردست فیڈ بیک جب بھی ٹی وی کا کوئی شو ہوتا ہے، کوئی بھی ڈرامہ ہوتا ہے، اس کی آڈینس از ہیوج ایز کمپیئر ٹو اے فلم آڈینس، کیونکہ فلم ایک ایسی چیز ہے جس میں پیپل پے، وہ پیسے دیتے ہیں اپنا ہارڈ ارن منی اینڈ دین دے واچ دا سینما. ٹی وی ہر گھر میں ہے، ڈرامے ہر گھر میں دیکھے جاتے ہیں اور دنیا بھر میں دیکھے جاتے ہیں، تو اس کا رسپانس اور فیڈ بیک بہت بڑا ہوتا ہے، اور ایک آرٹسٹ کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ اس کو اپنے کام کا فیڈ بیک ملتا رہے اور لوگ پسند کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں. تو آئی وڈ آلویز وانٹ ٹو ڈو اے ڈراما، بٹ دا پرابلم از کہ اچھا اسکرپٹ ہو، اور مجھے اسکرپٹس آتے رہتے ہیں، میں پڑھتی رہتی ہوں، بٹ کوئی بھی ایسا اسکرپٹ ابھی تک نہیں نظر آیا جس میں مجھے لگے کہ یہ وہ چیز ہے جو میں نے ابھی تک نہیں کی. یا تو وہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ میں کر چکی ہوں، یا وہ ایسا ہوتا ہے جس چیز سے میں خود ریلیٹ نہیں کر پاتی کہ ایک ڈومیسٹک وائلنس ہے یا ساس بہو، آل دیٹ وہ میں کر چکی ہوں، بن دیر ڈن دیٹ. سو آئی وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ وچ از ڈفرنٹ آؤٹ آف دا باکس، اور اگر ایسا ہوا تو پھر میں ڈیفینیٹلی آئی وڈ لو ٹو کم بیک ٹو ٹی وی اسکرینز. سو ایسا ہے کہ ڈو یو، مطلب آر یو مور انٹرسٹیڈ کہ اب اگر انٹرنیشنل کولیبریشنز ہوتی ہیں، مس مارول ہے، یو یو ہنی سنگھ کے ساتھ ہے، کہ یو آر آلسو آئنگ کہ وائی ناٹ، مطلب اگر آپ ایکسپینڈ کرتی ہیں اپنا آڈینس، اپنا کنٹری جس میں آپ کے فینس ہیں؟ بالکل، میں تو آئی ایم آلویز اوپن فار کراس کلیبریشنز، اینڈ ایک آرٹسٹ کی کوئی بھی بارڈر یا کوئی سرحد یا کوئی ایسی لمیٹیشن ہونی نہیں چاہیے. مجھے لگتا ہے کہ ہم ایز آرٹسٹ برج ہوتے ہیں ان سب چیز ڈفرینسز کو ختم کرنے کے لیے، ان پاسنوں کو دور کرنے کے لیے.
تو وہ اسی طرح ہو سکتا ہے پاسبل جب کولیبریشنز ہوں. آڈینس ہے, دنیا بھر سے لوگ اب دیکھنا چاہتے ہیں پاکستان کے کام کو, ہمارے لوگوں کو, ہمارے ٹیلنٹ کو, اور ہمارے یہاں کسی چیز کی کمی نہیں ہے سوائے ریسورسز کے, جو کہ اب آہستہ آہستہ وہ بھی مسئلہ حل ہوتا جا رہا ہے ماشاء اللہ. ناؤ وی آر ٹیکنیکلی اسٹرانگ, ناؤ وی نو ایگزیکٹلی واٹ ورکس, سو ان شاء اللہ سون دیر ول بی اے لاٹ آف کولیبریشن ہیپننگ میری اور ادر آرٹسٹ آلسو. آپ نے اپنا پروڈکشن بھی اناؤنس کیا تھا اور ابھی آپ نے بات کی کہ آپ بھی پروڈیوس کریں گی, تو کیا اس میں کس طرح کے کانٹینٹ یا کس طرح کے ٹاپکس ذرا کلوز ٹو یور ہارٹ یو وڈ وانٹ ٹو ایکسپلور؟ سو بیسکلی میں نے بہت عرصے سے میں اس بارے میں بات کری تھی کہ مسلمز اور پاکستانیز کو بڑا مس ریپرزینٹ کیا گیا ان دا ویسٹ, اینڈ میں نے ہر پلیٹ فارم پہ جا کے بڑے سے بڑے انٹرنیشنل پلیٹ فارم سے ہی بات کی ہے, وچ آئی گاٹ اے لاٹ آف اپریسیشن آلسو فار دیٹ. لیکن پھر میں نے ریئلائز کیا کہ صرف بات کرنے سے کچھ نہیں ہوتا, یہ مجھے اپنے ہاتھ میں اٹھانا پڑے گا مینٹلی, اینڈ آئی ہیو ٹو ڈو اٹ مائی سیلف اگر میں چاہتی ہوں کہ اس طرح کی چیزیں ہوں. تو اسی ریزن پہ کی بیسس پہ میں نے وہ پنک نامہ فلم کمپنی کھولی ہے, اور جب میں نے مس مارول کیا تب مجھے ریئلائز ہوا کہ یہ جو اس طرح کی ریپرزنٹیشن پہ بیسڈ چیزیں بننا چاہیے, کیونکہ دیر از این آڈینس. جس طرح کا فیڈ بیک ملا ہمیں, فرسٹ پاکستانی مسلم سپر ہیرو اور براؤن گرل جو کہ مارول سنیمیٹک یونیورس میں پہلی بار آئی ہے, تو یہ بہت بڑا ایک گراؤنڈ بریکنگ چیز تھی, اٹ واز اے بریک تھرو. اور اس چیز نے نا میرے اس بات کو پختہ کیا, اس سوچ کو, کہ یہ چیز ہونی چاہیے اور ہو سکتی ہے.